یہاں تک کہ میں نے کربلا میں بھی پڑھا، سیریا میں بھی پڑھا، ہر جگہ ایک نیا نوحہ پر یہ پتہ چلتا ہے، ذرا خاص طور پر چار پانچ پن ہزار پیش کام کا خیال رکھتے ہوئے جناب سکینہ پوچھتی رہتی تھی خوبی اما کب گھر جائے نصیب ہو نصیب نہیں ہوا کتنی پیاسی تھی جناب سکینہ آزاد، سنیے بہت پیاسی تھی جناب سکینہ، اب کیا پیچھا نہیں آزاد جناب سکینہ جب شمر
دو آخری بند سماعت کرنا ہے اپنے بھائی علی اصغر کو کتنا چاہتی تھی جناب سکینہ جب شام قریب کا میں ان کو پانی کیا کیا ایک جام ہوا ایک رسی ہے پانا کے لیے جناب سکینہ بہت چھوٹی ہے جب قافلہ چلتا ہے جناب کیا حال تھی جناب سکینہ کی ابھی تک جناب سکینہ اپنے اموں سے کہہ رہی تھی اب اپنی مجبوری جناب عباس نے اپنے بھتیجے سے کیا بتایا سماعت فرمائیں حضرت آنے والے